بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اور کیا حال ہیں آپ سب کے؟ کیسے ہیں؟ تو آج جو ہے میں کوکنگ کی کوئی ویڈیو اپلوڈ نہیں کر رہی. آج ہم لانگ ڈرائیو پر نکلے ہیں اور ڈنر بھی باہر کریں گے. ہم تقریباً شام کو 6:30 بجے گھر سے نکلے تھے اور اب یہ دیکھیں رات ہو چکی ہے ہمیں گھومتے ہوئے. بس اب ہم ڈنر کریں گے. ڈنر کرنے کے بعد پھر ہم لوگ جو ہے گھر جائیں گے واپس. آپ لوگ میری ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور اچھے اچھے کمنٹ کریں. تو بس اب ہم لوگ ڈنر کرنے جا رہے ہیں. یہ ہمارا ڈنر ہے وہ آ چکا ہے. ہم نے آرڈر کیا ہے, یہ ملائی بوٹی ہے, بہت مزیدار ہوتی ہے. یہ ہے ریشمی کباب چکن کے ہیں, یہ بھی رائتا ہے, چٹنی ہے اور یہ جو ہے نان ہے, یہ بھی بہت اچھے ہیں یہاں کے. یہ ہے یہ چکن ٹکا ہے, کولڈ ڈرنک ہے. اب یہ دیکھیں ہم نے جو ہے اپنا ڈنر تقریباً کمپلیٹ کر چکے ہیں. ہم نے جو ہے روڈ سائڈ ہائی وے سائڈ جو ہوٹلس ہوتے ہیں ان پہ ہی ٹھیک ہے, بہت مزیدار کھانا ہوتا ہے ادھر کا. تو اب ہم جا رہے ہیں یہ اپنے گھر کی طرف. اور یہ دیکھیں پاکستان کا خوبصورت ٹرک, جو یہ پاکستان کا ایک کلچر, ایک ثقافت ہے. تو یہ ٹرک پر اتنی ڈیزائننگ ہوتی ہے, اتنا آرٹ ورک ہوتا ہے, بہت خوبصورت لگتا ہے. یہ آپ کو دنیا میں اور کہیں نہیں ملے گا. یہ پاکستان کا کلچر ہے, پاکستان کی ثقافت ہے. بس اب ہم لوگ اپنے گھر جا رہے ہیں. تو آپ لوگوں کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اور سب کو رمضان کی ایڈوانس میں مبارکباد اور میری ریسیپیز کو ٹرائی کرتے رہیں. اوکے, اللہ حافظ.